يا شهر البركات، يا رمضان. کچھ لوگ رمضان کے بابرکت مہینے میں بھی باز نہیں آتے. جب یہ خبر میں نے سنی تو میں ہل گیا کہ داتا دربار پر، وہ صوفیاء کے آستانوں پر جہاں پیار بانٹا جاتا ہے، جہاں در سب کے لیے کھلے ہیں، وہاں کسی نے اپنے آپ کو یوں اڑا دیا، 8 بے گناہوں کی جان لے لی اور 25 لوگوں کو زخمی ہسپتال پہنچا دیا. اللہ رحم کرے ان لوگوں کے گھروں پر جن کی اپنے چلے گئے. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو صحتیابی دے جو زخمی ہیں. رمضان المبارک کا مہینہ کتنا بابرکت مہینہ ہے. اللہ رحم کرے، اللہ رحم کرے، اللہ رحم کرے. 5 پولیس کمانڈوز، 2 سویلینز اور 1 پرائیویٹ سیکیورٹی گارڈ ان لوگوں میں ہیں جو اپنے خالق حقیقی سے جا ملے. اللہ تعالی ہمیں امن و امان دے اور لوگوں کو ہدایت دے. کسی کی جان لے لینا، یہ کیا طرز زندگی ہے؟ یہ کیا طرز عمل ہے؟ اس طرح تو حیوان بھی نہیں کرتے، تم تو پھر بھی انسان. اللہ تعالی سے ہم دعا گو ہیں کہ ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ صحتیابی دے جو اس حادثے میں زخمی ہوئے، اور وہ لوگ جو اپنے خالق حقیقی سے جا ملے، وہ 5 پولیس کمانڈوز، وہ 2 شہری اور 1 پرائیویٹ سیکیورٹی گارڈ، ان کے لواحقین کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل عطا کرے اور ان افراد کو جنت الفردوس میں داخل فرمائے. آفیشلز کی رپورٹ کے مطابق اس حملے کو کرنے کے لیے ایک 15 سالہ بچے کا سہارا لیا گیا. اس ٹینیجر کو دیکھا گیا کہ وہ ایک فروٹ شاپ سے باہر آ رہا ہے. اس نے پولیس وین کو کراس کیا اور وہاں جا کر اپنے آپ کو خودکش اڑا دیا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. تحقیقات کے مطابق اس کے پاس 7 کلو گرام کا ایکسپلوسیو مٹیریل تھا. ٹیلی ویژن فوٹیجز وغیرہ میں اس دھماکے میں اڑنے والی چیزیں اور تمام چیزیں جو ہیں وہ دکھائی گئیں. بہت تکلیف دہ منظر ہے، بہت تکلیف دہ منظر ہے. یہ صبح 7:45 کا واقعہ ہے پاکستان کے مقامی وقت کے مطابق. اللہ تعالی رحم کرے.